والسماء ذات البروج. मच। हेलो लिब्रास, तो जान लेते हैं ये हफ्ता कैसा होने वाला है आप लोगों के लिए, क्या गाइडेंस और क्या मैसेजेस आ रहे हैं फॉर दिस वीक। ओके ओके ओके, सो जस्ट अभी आई गेस प्रीवियस साइन के लिए भी सेम कार्ड्स आए थे लिब्रास। यहाँ पर अब मुझे क्या दिखाई दे रहा है आप लोगों के लिब्रास कि देखो यहाँ पर ना स्टार्ट एंड एंड ऑफ द वीक में स्पोर्ट्स के कार्ड्स आए। मतलब ये वीक थोड़ा सा आप लोगों के लिए ड्रामेटिक हो सकता है लिब्रास, जहाँ पर आपको लगे कि यार मुझे कोई समझ नहीं रहा है, ये मेरे पीठ पीछे ऐसा बोल रहा है, इसने मेरा दिल दुखा दिया, इसने ऐसा क्यों कहा, उसने वैसा क्यों कहा, और ऐसे करने की ज़रूरत भी क्या थी। इस प्रकार की एनर्जीज आप एक्सपीरियंस कर सकते हो, ठीक है। वहीं जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे ना, आप लोग के लिए द 2 ऑफ कप्स के कार्ड्स आए हैं। सो मिड वीक में यहाँ पर रिलेशनशिप सेटलमेंट होती हुई दिख रही है। अगर रिलेशनशिप में इश्यूज़ एंड प्रॉब्लम्स है तो मिड वीक सबसे बेस्ट टाइम होगा जहाँ पर आप वो बातचीत करके उसको सॉर्ट आउट करो। बट लेट मी बी वेरी ऑनेस्ट, मैं एकदम सच आपको रीडिंग बताती हूँ। देखो ये हफ्ता ऐसा है ना जहाँ पर यूनिवर्स आपको समझाने की कोशिश करेगा कि शायद लाख कोशिशों के बाद में भी लोग कई बार आपको नहीं समझ पाते, सामने वाले और आपको समझ चाहिए होता है कि लोग आपकी सिचुएशन को समझें, एक्सेप्ट करें, ठीक है। जस्ट बिकॉज लड़ाई जल्दी ख़त्म हो जाए इसका मतलब ये नहीं कि आप अपनी जो भी डिज़ायर्स है, जो भी आपकी इच्छा है, उसको आप छोड़ ही दो कि भाई सामने वाला नाराज़ है, छोड़ जाने दे, बाद में देखा जाएगा। नहीं, कई बार चीज़ों के लिए आपको स्टैंड लेना पड़ता है, स्ट्रॉन्ग आंसर, स्ट्रॉन्ग डिसीजंस लेने पड़ते हैं कि भाई ये चीज़ हम इतनी ही कर सकते हैं, आपको एक्सेप्टेड है तो ठीक है, नहीं तो इट्स बेटर कि हम एक दूसरे को थोड़ा टाइम दें। चाहे वो रिलेशनशिप है, करियर है, जॉब है, काम है, इसी तरीके से आपको हैंडल करना होगा। एंड अपने दुख या अपने सुख के लिए आप दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रह सकते हैं। जितना हो सके खुद के लिए समय निकालें, खुद का ध्यान रखें, खुद के सपनों के ऊपर काम करें, अपने आप को पॉजिटिव रखने की कोशिश करें, खुश रहें। जब तक आप ये सोचोगे उसने मेरे बारे में क्या बोला, ये ऐसा क्यों हुआ, वो चीज़ मेरे हिसाब से क्यों नहीं, तब तक आप दुखी रहोगे। तो ये बहुत बड़ा मैसेज इस हफ्ते आपको रियलाइज़ भी होगा। एंड अपनी सेल्फ हीलिंग आपको खुद करनी है, ठीक है। प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, मेरे पास बहुत बार क्लाइंट्स कहते हैं कि वो जब मुझसे बात करेगा तब मैं खुश होंगी, वो जब तक बात नहीं करेगा तो मैं खुश कैसे रहूँ। एंड अगर मैं खुश हो भी गई तो वो बोलेगा कि ये तो खुश हो गई। इतना मत सोचो यार, जो आपकी खुशी से खुश नहीं है उसके बारे में सोच के वैसे भी आप क्या कर रहे हो। तो प्लीज़ बी हैप्पी, ओके। अपने आप को इस हफ्ते एक ही होमवर्क है आप लोगों के लिए लिब्रास कि खुद को खुश कैसे रखना है। जैसी भी परिस्थिति है मुस्कुराइए, जैसे भी लोग आपके साथ में कर रहे हैं कहो जिसको जो करना है करने दो, मेरे परमात्मा मेरे साथ हैं। बस ये एनर्जीज़ को अपने साथ में कंटिन्यू रखना होगा तो आप लोग के लिए बहुत बढ़िया रहेगा। उसके अलावा करियर ग्रोथ न्यूट्रल है। इस हफ्ते कुछ खास बिग अपॉर्चुनिटीज़ आती हुई नहीं दिख रही हैं। शायद आप एफर्ट डालें, ट्राई करें, बट थोड़े से रिजल्ट स्लो दिख सकते हैं। कोई बात नहीं, प्रेयर्स करो, प्रार्थना करो, पॉजिटिव करो, रिचुअल्स करो, डेफिनेटली परिस्थितियाँ चेंज होती हैं, पॉजिटिव होती हैं। तो परमात्मा पर विश्वास रखें और अपनी एनर्जीज़ को चेंज करने की कोशिश करें, अपने ऊपर काम करने की कोशिश करें, बरकत ज़रूर आएगी आपके जीवन में, ठीक है। ये ऑल ओवर गाइडेंस एंड मैसेजेस आए हैं फॉर दिस वीक लिब्रास। आई होप इससे आप कनेक्ट एंड रेजोनेट हो पाए हो। कमेंट बॉक्स में बताना रीडिंग कैसी लगी है। थैंक यू सो मच। कहती है मेरा बड़ा फेवरेट सितारा है। तो लिब्रा, जिसको हम उर्दू में कहते हैं बुर्ज मीज़ान, और जिनके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है, अगर उनका नाम आर या टी से शुरू होता हो तो वो भी इस सितारे से अपने लिए गाइडलाइन, अपने लिए मदद जो है वो ले सकते हैं। तो देखते हैं जी क्या कहते हैं लिब्रा के सितारे। होमवर्क की जो है हफ्ते की तारीखें नोट कर लीजिए। 16 ऑफ दिसंबर से हम शुरू करेंगे, 16 ऑफ दिसंबर, 22 ऑफ दिसंबर पे हम इसे एंड करने जा रहे हैं। तो जी 16 टिल 20, तो वो तो जो है लिब्रा कोशिश करें कि जो करियर के रुके हुए काम हैं, किसी की मदद से होने हैं, किसी की मदद, किसी दोस्त की, किसी इन्फ्लुएंशियल की मदद चाहिए, बिल्कुल मांगिए, बेझिझक होके मांगिए,
کیونکہ آسمان سے ستارہ آپ کی مدد کر رہا ہے. تو اللہ کرے رب نے کسی نہ کسی کو تو وسیلہ بنانا ہے نا انسان کے کام کے لیے. تو جو ہے اس وقت آپ نے مدد جو ہے وہ ڈٹ کے مانگیے. جو ہے ستارہ آپ کو یہاں پہ سپورٹ کر رہا ہے. 21 اور 22 دسمبر یہ سلو ڈیز ہیں, تو کوشش کیجئے جو پہلے 5 دن ہیں ان میں اپنا ایسا کوئی بھی کام جو ہے جو کہ کسی کی مدد سے ہونا ہے, کریئر سے ریلیٹڈ ہے, تو مجھے اللہ کے حکم سے امید ہے کہ آپ کا کام جو ہے لبرا ہونا چاہیے. پھر ایک ستارہ لبرا یہاں پہ جس کی مجھے آپ کو کہانی اس طرح سنانی ہے کہ یہ یہاں پہ آیا تھا 5 نومبر کو, اور 7 دسمبر کو یہ الٹا چلنا شروع ہو گیا, اور آج بھی اس کی چال ابھی الٹی ہے. تو یہ اس کیا کر سکتا ہے, آپ کی دوستی کے معاملات کا ٹیسٹ لے سکتا ہے. تو اگر آپ نہیں چاہتے دوستوں سے الجھنا یا کوئی آپ اس معاملے کو ڈسٹرب کرنا, تو یہاں پہ آپ کو بہت زیادہ محتاط ہونا پڑے گا, بہت زیادہ محتاط. کوئی کسی قسم کا کنٹروورشل ٹاپک آپ نے اپنی دوستی میں جو ہے وہ نہیں کرنا کہ جس میں جو ہے دوستی خراب ہو, یا آپ کے معاملات جو ہے وہاں پہ آپ کی فرینڈشپ ایریا کے اندر جو ہے وہ آپ کے معاملات کو کوئی گزند پہنچے. تو یہاں پہ آپ نے احتیاط کرنی ہے. اس کے بعد پھر اگلے ہم آتے ہیں 2 ستاروں پہ, اور یہ ہے آپ کا رشتہ داریوں والا ہاؤس, آپ کے سسرالی تعلقات والا ہاؤس, آپ کا ڈومیسٹک ٹریول جو ہوتا ہے ایک شہر سے دوسرے شہر کا جو سفر ہوتا ہے, یہ وہ والا ہاؤس. تو جو ہے یہاں پہ ایک ستارہ جو ہے اس نے قدم رکھا تھا لبرا 23 نومبر کو, اور ایک اس سے پیچھے آ گیا تھا 3 نومبر کو. لیکن ان میں سے جو ایک 3 نومبر والا 26 نومبر سے اس نے بھی الٹا چلنا شروع کر دیا. اور یہ میں نے آپ کو پیچھے وارننگ دیتی رہی کہ یہ آپ کے معاملات کو ڈسٹرب کر سکتا ہے, آپ کے معاملات رشتہ داریوں میں, یا پھر میں کہتی تھی اگر آپ نے ٹریول کرنا ہے تو سوچ سمجھ کے اور صدقہ دے کے اس لیے کریں تاکہ خدا نہ کرے کوئی بھی جو ہے معاملہ وہ آپ کی کوئی مکینیکل فالٹ گاڑی کا یا کوئی بھی چیز جو ہے آپ کے سفر میں نہ خرابی ڈالے. تو آپ کو یاد ہوگا کہ یہ میں مستقل یہاں پہ آپ لوگوں کے لیے کہتی رہی, اور جو ہے اب جا کے خوشخبری یہ ہے کہ اب یہ سرنڈر کر دیا ہے, اسٹریٹ ہو گیا ہے. تو اب یہ وہ جو ایک طوفان مچا سکتا تھا اب وہ تھم جائے گا رب کے حکم سے. تو اب آپ فری ہیں, ٹریول کرنا ہے, کوئی پنچایت ریزولو کرنی ہے سسرالیوں کے ساتھ, خاندان والوں کے ساتھ, بہن بھائیوں کے ساتھ لبرا, اب آپ وہاں پہ آزاد ہیں. اس کے بعد پھر ایک ستارہ جو کہ 8 دسمبر سے آلریڈی کام کر رہا ہے آپ کے بچوں والے ہاؤس میں بہتری لانے کی, آپ کے لو ہاؤس کو آپ کے مطابق کرنے کی لبرا, یہ ابھی بھی یہاں موجود ہے. اس کی موجودگی سے مستفید ہوئی ہے. لو لائف کو جتنا بھی اپنے مطابق کرنا چاہتے ہیں ٹائم آپ کو سپورٹ کر رہا ہے. اور جو ہے اگر آپ بچوں کو جو ہے وہ ٹیم کرنا چاہتے ہیں, اپنے مورلز سکھانا چاہتے ہیں, تو بھی یہ ٹائم آپ لوگوں کو سپورٹ کر رہا ہے. اور اسی طرح جن کے بچے بڑے ہیں اور بچوں کے کچھ دنیاوی معاملات ہیں لبرا, اس میں بھی یہ آپ کو سرخرو کر رہا ہے. اس کے بعد جی ایک ستارہ لبرا جو اور سیدھا ہو گیا تھا 16 نومبر کو, اس نے کیا کرنا شروع کیا, اس نے لبرا, اللہ کا شکر ہے کہ جو جاب ہاؤس کے اندر کیوس تھا اور جو کیوس تھا میرے لبرا کے جو ہے ہیلتھ ایریا کے اندر, اور وہ اب جو ہے تھم گیا طوفان. یعنی اب جاب ایریا میں بھی سکون اللہ کے حکم سے آئے گا, اور اگر کوئی کیوس جو ہے وہ تھا جو آپ کی جاب ایریا میں آ سکتا تھا وہ بھی وہاں پہ چیزیں آپ کے مطابق کام کریں گی. تو اب اللہ کا شکر ہے ہیلتھ میں بھی ریکوری کے امکانات سٹرونگ ہیں.
اور جاب میں بھی پیسفل حالات میرے لبرا کو سکون دیں گے، مزہ دیں گے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ جی جو ہے آگے ایک ستارہ جو ہم دیکھتے ہیں جو کہ سیدھا ہوا، مطلب یہ 26 مئی کو یہاں آیا 2024 میں، جس کی وجہ سے آپ کو یاد ہے میں نے کہنا شروع کیا کہ میرے لبرا اسٹوڈنٹس کے ساتھ گڈ لک ہو جائے گی، پھر میرے لبرا اسٹوڈنٹس کو ان ایکسپیکٹڈ اپرچونیٹیز مل سکتی ہیں۔ پھر یہ تھا کہ ہمارے جو لبرا اسٹوڈنٹس ہیں ان کو جو ہے یہ ستارے جو اوورسیز مائگریشن یا امیگریشن کرنا چاہتے ہیں ان کو یہ جو ہے سرخرو کرے گا، مواقع دے گا۔ پھر وہ لبرا جو کسی مقدمے میں پھنسے ہوئے ہیں ان کو اس میں اللہ پاک جو ہے کلین چٹ مل سکتی ہے، پیپر ورک ان کے ریزالو ہو سکتے ہیں۔ تو اللہ کا شکر ہے ستارہ تو ابھی بھی موجود ہے، لیکن 10 اکتوبر سے یہ بھی الٹا چلنا شروع ہو گیا ہے۔ تو جب یہ الٹا چلتا ہے تو میں اس میں صرف یہ کہتی ہوں کہ نکاح نہ کریں اس حالت میں جو ہے، لیکن یہ ضرور کیا جا سکتا ہے لبرا کہ آپ اس کو جو ہے یہ کر سکتے ہیں کہ جو ہے اس وقت آپ اپنے کاموں کی کوشش نہیں چھوڑیے۔ اگر تھوڑے سی کوئی معاملات انسیکیور بھی کر رہے ہیں تو انشاءاللہ خرابی کا امکان نہیں ہے، تو کوشش آپ نے نہیں چھوڑنی۔ امیگریشن ہے، کوئی پیپر ورک سے ریلیٹڈ کام ہے، یا کوئی اوورسیز سے ریلیٹڈ کام ہے، آپ کی عبادات ہے، تو آپ نے کوشش نہیں چھوڑنی لبرا اس وقت میں۔ اس کے علاوہ جی جو ہے یہاں پہ لبرا جو وارننگ زون ہے اینڈ پہ وہ ایک ہی گھسی پٹی سی میری لائن ہے، ذاتی زندگی، سوشل ریلیشنز، ازدواجی ریلیشنز یا کاروباری ریلیشنز، یہ بہت دماغ سے چلانے پڑیں گے کیونکہ ان میں خرابیاں پیدا ہونے کا امکان جو ہے وہ موجود ہے۔ خدا نہ کرے اب تک اگر بریک اپ نہیں ہو گیا ہے تو اللہ اس کا بہترین اجر دیں، موو آن کرنے کے لیے آپ کو ہمت ملے، اور اگر آپ بچ گئے ہیں تو اب صرف 3 مہینے اور رہ جاتے ہیں اور آپ اس سچویشن سے نکل جاؤ گے۔ یہی غیب کا علم ہے کہ رشتوں کو رب نے اس وقت توڑ پھوڑ سے گزار دینا ہے یا توڑ پھوڑ سے گزار کے بچا لینا ہے، یہ وہ غیب کا علم ہے جو رب نے مجھے نہیں دیا۔ اسی لیے میرا یہ کام ہوتا ہے کہ میں نے آپ کو یہ سفر طے کروانا ہے کہ جو ہے اگر ہم نے بچانا ہے، اس کو توڑ چڑھانا ہے رشتوں کو، تو سر توڑ کوشش کرنی پڑے گی، ورنہ یہ رشتے بیچ میں توڑ پھوڑ ڈال کے بھی جا سکتے ہیں۔ اللہ کسی کو بھی اس توڑ پھوڑ سے نہ گزارے۔ اللہ میرے لبرا کیا میرے 12 ستاروں کے لیے جو ہے امن امان ہو ان کی زندگیوں میں۔ اب ہم چلتے ہیں جی ہمارا اگلا ستارہ زون بی کا چوتھا